مرد اور عورت کی نماز میں فرق ہے؟ بالکل فرق ہے. مرد کے لیے صف اول ہے، عورت کے لیے آخر ہے. مرد امام بن سکتا ہے، عورت امام نہیں بن سکتی. مرد مکبر ہو سکتا ہے، عورت مکبر نہیں ہو سکتی. مرد مؤذن ہو سکتا ہے، عورت مؤذن نہیں ہو سکتی. اور سجدے میں بھی اس کو اپنی ٹانگیں ایک طرف کر کے زمین کے زیادہ قریب ہونا چاہیے. جتنا پردہ ہوگا اتنا ثواب زیادہ ہوگا.